کی کوشش کروں گا. السلام علیکم. ہمارا سوال ہے تو رشتہ دار کے تعلق سے تھا, جو مطلب تھوڑے غریب ہوتے ہیں ان کو ادھاری اگر مانگتے ہو تو مانگتے ٹائم مطلب بڑا گڑ گڑاتے کرتے اور دینے کی جب مطلب تاریخ آتی ہے ایک مہینہ دو مہینہ تو آنا جانا چھوڑ ڈالتے. پھر اگر کوئی بزنس کے لیے انہوں نے مانگے تھے تو گھر میں استعمال کر لیتے, تو ان کے لیے کیسے اگلی بار پیسے دینے؟ بھائی نے سوال کیا کہ جب رشتہ داروں پہ خرچ کرنے کا میں نے کہا تو آپ کچھ رشتہ دار ایسے ہیں کہ پیسے تو لے لیتے ہیں لیکن واپس نہیں لوٹاتے, مانگتے ایک چیز کے لیے استعمال دوسری چیز کے لیے کر لیتے, تو کیا ان کو پھر سے ہم دیں یا کیا کریں؟ تو دیکھیے, سب سے پہلی چیز کہ کوئی اگر مانگنے آتا ہے اور آپ اس کی مدد کرتے ہیں, اس کا کام ہے جس چیز کے لیے مدد کی جائے وہ کرے. اگر وہ ادھار بول کے لیتا ہے تو اس کو واپس لوٹائیں. اگر ادھار بول کر لیتا ہے لیکن اللہ نے اس کے حالات ایسے نہ رکھے کہ وہ لوٹا سکے تو وہ گزارش کرے, بتائے, بولے کہ میں نہیں دے سکتا ہوں. لیکن یہ طریقہ اپنانا کہ خاموش بیٹھ جانا, بھاگ جانا, گھر بند کر دینا, دکان پہ نہیں ملنا, فون نہیں اٹھانا, یہ بالکل غلط ہے. اس لیے کہ آپ نے اگر کوئی قرض لیا ہے تو ہو سکتا دینے والا بھی پریشان ہو اور اس کو وہ قرض واپس ہونا بہت ضروری ہو, یہ ایک اہم بات ہے. انہیں تمام سوالات کو ذہن میں رکھتے ہوئے میرا ایک پورا لیکچر ہم نے وہ کیا تھا, قرض دینے کے فضائل اور نہ لوٹانے کا انجام. تو آپ انشاءاللہ جس کو دیکھیں اس میں نے بہت تفصیل میں دیا کہ واپس دینا کیسا ہے ایسے انسان کو جو نہیں دیتا ہے. عمومی طور سے تو کہوں گا اگر کوئی انسان آپ سے لیتا ہے واپس نہیں دیتا ہے, اس کے حالات کو دیکھیے, جانچیے, پرکھیے. حقیقت میں اگر ڈوب گیا کسی وجہ سے تو پھر سے مدد کر سکتے تو ضرور کیجیے, اللہ نے اگر آپ کو دیا ہے تو. لیکن آپ کی حالت خود بھی اتنی اچھے نہیں ہے اور وہ بار بار لے کر ڈبا دیتا ہے تو پھر یہ آپ کی مرضی, آپ چاہے تو اس سے اپنا ہاتھ روک لیں. یہ ڈیپینڈ ہے اس کے حالات, کس وجہ سے وہ مانگ رہا ڈبل سے, کیا اس کے ساتھ ہوا, کیا مجبوری تھی. تو اس کو کوئی ایسا شرعی حکم کہ ایسا ایسا نہیں بولا سکتا, یہ ڈیپینڈ ہے حالات اور معاشرے پہ. آپ دیکھیں اور اس کے لیے میرا ایک پورا لیکچر ہے, آپ ضرور اس کو دیکھیں. قرض دینے کے فضائل اور نہ لوٹانے کا انجام. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.